वार्म वेलकम टू माय शो लॉयर्स ऑनलाइन। जी हाँ, फ्रीडम न्यूज़ आपके लिए एक और ज़बरदस्त सा शो लेकर आया है, लॉयर्स ऑनलाइन, और मैं आपकी होस्ट उरूज नाज आपके साथ। आज के प्रोग्राम लॉयर्स ऑनलाइन में हमारे जो मेहमान हैं, जो हमारे गेस्ट हैं, वो हैं एडवोकेट खालिद अजहर, जो कि ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, और इसके अलावा आपको बताते चलूँ कि ये एक सहाफ़ी भी हैं। ये सुनकर यकीनन आपके जहन में ये आ गया है कि जनाब आज तो बहुत कुछ हमें नॉलेज मिलने वाली है कि एक सहाफ़ी और वो भी लॉयर। तो आज हम देखते हैं कि वकील साहब हमारे साथ क्या टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो वार्मली वेलकम करना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम खालिद अजहर साहब। वालेकुम अस्सलाम उरूज नाज साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फ्रीडम न्यूज़ जो है उस चैनल पे आपने मुझे टाइम दिया, मुझे इनवाइट किया, और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी कोशिश है जो आप माशरती तौर पे जो कर रही हैं। जी जी। अच्छा, एडवोकेट खालिद अजहर हमारे साथ मौजूद हैं। तो वकील साहब, आज जो है सबसे पहले तो जैसे कि आपके तारुफ की बात हुई, तो आप माशाल्लाह एक सहाफ़ी भी हैं और लॉ से भी आपका ताल्लुक़ है, यानी कि आप दिन रात जो है वो बहुत सारे केसेस में जो है वो उलझे हुए होते हैं। किस तरह से आप डिज़ॉल्व करते हैं उन तमाम चीज़ों को, और किस तरीके से जो है वो आप तमाम लोगों को मुश्किलात से निकालते हैं। तो हम चाहते हैं कि आज इस प्रोग्राम में आप अपनी बातों के ज़रिए लोगों को बहुत सारे जो उनके जहनों में उलझनें होती हैं उनको आप जो है उनका हल पेश करें। तो ये इससे पहले कि मैं आपसे मज़ीद करूँ बात, आप माशाल्लाह से इतना सारा आपका तारुफ है, आप जो है वो सहाफ़त के शोबे से भी वाबस्ता हैं। तो सबसे पहले जो आज का टॉपिक है उसके बारे में कुछ बताइए हमें। देखिए, मैं आपसे ये बात कहना चाहूँगा कि हम बुनियादी तौर पे जो है ना माशरती तौर पे बहुत ही डिस्टर्ब अब हम जो है ना मसद एरा से गुज़र रहे हैं, क्योंकि इस किस्म के इश्यूज़ जो कि प्रीवियस एरा के अंदर कोई वैल्यूएबल नहीं थे, आज वो बहुत ज़्यादा जो है ना अहमियत के हामिल हो गए हैं। हमारे माशरे में अब टॉलरेंस नहीं रही है। अगर हम प्रीवियस एरा में देखें तो बहुत बड़े बड़े इशू होते थे, लेकिन ये है कि वो फैमिली के बड़े लोग बैठ के उसको जो है ना सेटल डाउन कर लेते थे, और मामले जो है वो अपनी रवा दवा जो अदालतों तक नहीं पहुंचते थे, अदालतों तक नहीं पहुंचते थे, और घर के अंदर ही इन मामलात को हल कर लेते थे। लेकिन अब जो देखा जा रहा है वो बहुत ही, मैं समझता हूँ कि एक सीरियस जो है ना मसद हम सिचुएशन से गुजर रहे हैं कि अब हमारे अंदर जो है ना वो छोटी छोटी बातों पे जो है वो अना जो है हमारी इस्टेब्लिश हो जाती है, और हम जो है ना वो ज़िंदगी को अपनी जो है ना वो इख्तिताम पजीर करना चाहते हैं। और जो हमारे अदालत से हमें रेमेडी मिली है फैमिली लॉ के अंदर, उसका हम बहुत ही नाजायज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, और वो टोटली इस्तेमाल ख्वाहिशात पे मबनी हमारा है। मैं ये समझता हूँ कि डिसोल्यूशन मैरिज को अगर मैं आपके साथ अगर डिस्कस करना चाहूँ, जो कि खुला है माशरती तौर पे, जो सबसे अहम जो हम नुक्ते को देखना चाहते हैं वो ये कि अगर हमारी कॉज लिस्ट होती है डेली की, तो उसमें ज्यादा तादाद जो है ना डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज। अच्छा, यानी एक दिन में आपके पास कितने केसेस होते हैं? मेरे ख्याल मैं ये समझता हूँ कि अगर हम कॉज लिस्ट के हिसाब से बोलें तो अगर 22 केस लगे हुए हैं तो उसके अंदर से तकरीबन 10 या 12 जो है ना डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज के केस होते हैं। और डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज जो है, जो कि शरई तौर पे जो उसकी एक इंग्रेडिएंट है, उससे बाला ताक रख के फरमाइशी तौर पे ये काम बहुत हो रहा है हमारे यहाँ अदालती सिलसिले में, और अदालत को भी गुमराह किया जाता है, और हमारी भी जिम्मेदारी आती है। लेकिन ये है कि हकीकत ये होती है कि हम अपने ख्वाहिशात को बुरोईकार लाने के लिए हम जो है इस चीज़ को एक टारगेट लेके आते हैं कि हमने ये खुला लेनी ही लेनी है। और आप ये देखिए कि अब अगर ये खुला का रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है तो उसकी बुनियादी वजह हमारी फैमिलीज़ हैं। पहले ऐसा होता था कि फैमिलीज जो है इसको फ़रोग नहीं देती थी, और अगर लड़की कोई आके कोई इशू पे जो है वो बात करती थी तो फैमिली ही उसको समझा देते थे, सेटल डाउन करने की कोशिश करते थे। लेकिन अब हमारी फैमिली उस लड़की से भी ज्यादा जज्बाती हो जाती है। सही। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि जब हम खुला का सिलसिला हम लेके चलते हैं तो वकला हजरात भी हमारे पूछते हैं कि मामला क्या है, तो वो अगर वकला जो है अपने चैम्बर में उस मसले को हल करने की भी कोशिश करें, लीगल नोटिस देते हैं कि हम अपने चैम्बर में बात करें, तो माइंड सेट के साथ जो है ना लड़की आती है कि मुझे खुला चाहिए। लाजमी चाहिए। अब क्योंकि हमारा प्रोफेशन, अब हम करें तो क्या करें, जब एक चीज़ आपका माइंड सेट है तो हम क्या करें। लेकिन जो हकीकत है, जो बीइंग अ मुसलमान, मैं खुद भी जो है इस चीज़ को बहुत तकलीफ महसूस करता हूँ कि जो खुला के बुनियादी अज्जा हैं
وہ بالکل جو ہے نا اپلیکیبل نہیں ہو رہے. صحیح. اب اگر میں آپ سے کہوں کہ خلا بنیادی اجزاء کے بارے میں ہمیں بتائیے وہ کیا ہیں؟ میں یہ آپ سے کہوں کہ بنیادی اجزاء کیا ہے جس پہ شرعی طور پہ لڑکی کو حق ہے کہ وہ خلا لے سکتی ہے. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر وہ مینٹلی طور پہ جو ہے وہ ڈسیبل ہے. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ کے نان نفقہ کو جناب پورا نہیں کر رہا، یعنی اخراجات کو نہیں کر رہا. نمبر 3 یہ ہے کہ اگر وہ جناب جو ہے نا میڈیکلی طور پہ انفٹ ہے. نمبر 4 یہ ہے کہ ایک بہت بڑا لانگ ٹائم کے لیے وہ غائب ہو گیا اور اس کی کوئی اپروچ آپ نہیں کر پا رہے ہیں. اور نمبر 3 جو ہے وہ کوئی اس قسم کی ایکٹیویٹی جو کہ شرعی طور پہ غلط ہے اس پہ وہ اپنی بیوی کو مائل کرتا ہے. تو وہ چیز جناب جو ہے سر یہاں پر میں ایک بات پوائنٹ ریز کرنا چاہوں گی کہ ہمارے ہاں ہم جس کی بھی جو ہے وہ ریزولوشن آف میرج کے بارے میں اب سنتے ہیں کہ جی فلاں کی خلا ہو گئی، خلا لے لی یا فلاں نے طلاق لے لی، تو لوگ پہلا جملہ جو یہ کہتے ہیں جی وہ نفسیاتی تھا، یا خاتون کے بارے میں بھی کہہ دیا جاتا ہے کہ وہ نفسیاتی تھی. تو اس کو کس طرح سے جج کیا جاتا ہے کہ آیا کہ وہ سچ بولا جا رہا ہے یا پھر غلط بیانی کی جا رہی ہے؟ دیکھیے ہمارے یہاں جو ہمارے آنریبل کورٹ جو ہیں وہ بہت ہی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک پری ٹرائل کا سیشن کیا جاتا ہے کورٹ میں. تو ججز اپنے چیمبر میں جو ہیں وہ لڑکا اور لڑکی کو بلاتے ہیں اور پری ٹرائل کے ذریعے یعنی ان کی دوبارہ سے کوئی راستہ ہموار کیا جاتا ہے کہ پیچ اپ ہو جائے. تو اس میں جناب جو ہے نا وہ ہم نے یہاں تک دیکھا کہ لڑکا جو ہے ہسبینڈ وہ بہت کوپریٹیو ثابت ہوتے ہوئے ہر چیز کو ماننے کو تیار ہے، لیکن اس کے باوجود جناب جو ہے نا لڑکی جو ہے وہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتی اور وہ کہتی ہے جج سے کہ مجھے خلا چاہیے. تو اب مجھے اس میں بتائیے کہ جج کیا کرے اور وکیل کیا کرے جب لڑکی نے اپنا ذہن بنا لیا. اچھا پھر اور ایک میں آپ ان ایڈیشن یہ کروں گا، سب سے بڑا ہمارا یہ معاشرہ جو ہے وہ قصوروار ہے کہ اگر ایک لڑکی کی خلا ہوتی ہے تو ہمارا معاشرہ اس کو بالکل ویلکم کرتا ہے، فیملی ویلکم کرتی ہے اور دوسرے رشتے کے لیے جناب جو ہے نا وہ تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں. جبکہ حقیقت یہ ہوتی ہے میم کہ اگر پری ٹرائل فیل ہو جاتی ہے اور خلا گرانٹ ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے نا اس خلا کو ایک خلا کہا جاتا ہے. جی سورہ نساء کے حساب سے اس کو ایک خلا کیا جاتا ہے. یہ خلا جناب جو ہے نا وہ ابھی اس پیرامیٹر میں نہیں گئی، یعنی کہ بالکل ختم نہیں ہوئی ہے. جی بالکل ختم نہیں ہوئی، اس کے اندر دوبارہ سے رابطے کا رجوع کا رجحان ہے. پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو خلا کی ڈگری مل جاتی ہے تو آپ کو یونین کونسل سے رابطہ قائم کرنا پڑتا ہے. پھر وہاں بھی یہ جناب ایک کوشش ہے کہ دوبارہ سے کوئی ایک راستہ ہموار ہو جائے، نوٹس دیے جاتے. تو پھر اگر یہ نوٹس دیے جاتے اور وہاں بھی اگر کوئی معاملہ نہیں حل ہو پاتا تو وہ پھر سرٹیفکیٹ ایشو کر دیتے. لیکن میں یہ آپ سے کہنا چاہوں گا کہ یہ ایک خلا ہوتی ہے جب تک کہ 1 سال کا ٹائم پیریڈ ہے. اس میں جناب اگر نیت آپ کی صاف ہے اور آپ کو یہ ریکنسیلیشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ دوبارہ سے رجوع کر سکتے ہیں. لیکن اگر جو ہے نا یہ ٹائم پیریڈ آپ نے گزار دیا تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوبارہ سے پھر وہی ہمارا مسئلہ ہے جو حلالے وغیرہ کا سلسلہ ہے، اس میں پھر جانا پڑتا ہے. صحیح. اور خلا کے حوالے سے، ریزولوشن آف میرج کے حوالے سے آج ہم ایڈوکیٹ خالد اظہر صاحب سے بات کر رہے ہیں اور یقیناً بہت ساری آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں کہ جو ہم صرف سنی سنائی پر ہی جو ہے وہ یقین رکھتے تھے. تو آخر میں خالد اظہر صاحب کوئی میسج دینا چاہیں گے جو خلا لینے جانے والی خواتین ہیں ان کے بارے میں؟ آپ انہیں کوئی جو ہے وہ گائیڈ لائن دینا چاہیں گے اس پروگرام کے تھرو؟ بہت اچھا، میں آپ کو ہائیلی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے میرے پروفیشن کا حق ادا کرنے کا آج موقع مجھے دیا. میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے لڑکیوں کو یہ بات سوچنا چاہیے کہ آج کل مہنگائی کا سلسلہ ہے اور ریسورسز جو ہے نا بہت لیمیٹڈ ہو گئے. اب آپ کے جو ہسبینڈ ہے اس کی جناب جو سورس آف انکم ہے، آپ کو یہ کوشش کرنا چاہیے کہ اس دائرے کے اندر رہ کے جو ہے آپ اپنے معاملات زندگی کو رکھیں. ہم جو بات یہ کرتے ہیں کہ ویسٹ کو ہم فالو کرتے ہیں یا ہم جو سوشل میڈیا کے ذریعے ہم جو ایک اپنی خواہشات کو جو ہے نا اپنے ذہن کا حصہ بنا کے ڈیزائریبل جو ہے نا مسئلہ اس کو اپنا حصہ بنا لیتے ہیں. تو آپ یہ بھی تو دیکھیے کہ اگر ویسٹ کو فالو کرتے ہیں آپ تو وہاں میاں بیوی دونوں مل کے کام کرتے ہیں. آپ کے تو ہسبینڈ اکیلے کا، پھر وہ پلس جناب ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ جیسی آپ کی شادی ہوتی ہے تو وہ ماں باپ اور جو بہن بھائیوں کی بھی ذمہ داریوں میں رہتا ہے. تو اگر آپ یہ دیکھیے کہ اگر آپ تھوڑا سے کوئی گنجائش نکالیں کہ معاملات کے اندر افہام و تفہیم ہو جائے. اچھا پھر بات یہ ہوتی ہے کہ آج کل ویسی ہی رشتوں کا بڑا پرابلم ہے. تو آپ جب یہ رشتہ کیا گیا تھا تو کوئی نہ کوئی تو پلس پوائنٹ تھا کہ جو یہ لڑکے کو آپ نے قبول کیا.
اب اگر خلا کی طرف چلے جاتے ہو تو معاشرے میں آپ تو ویسی پوزیشن آپ کی سیکنڈ ہو گئی, تو پھر آپ بتائیے آپ کی میرٹ تو رہی نہیں. صحیح, تھینک یو سو مچ, بہت اچھا آپ نے یہ میسج دیا ہمارے اس پروگرام کے تھرو. اور یہاں پر میں بھی ایک چھوٹی سی بات انکلوڈ کرنا چاہوں گی, جس طرح سے وکیل صاحب نے ہمیں کہا کہ لوگ خواتین جو ہے وہ دوسروں کو دیکھ کر بہت زیادہ جو ہے وہ جسے کہیں گے کہ کمپلیکس کا بھی شکار ہو جاتی ہیں. میں یہاں پر ایک پوائنٹ ریز کرنا چاہوں گی ہمارے سوشل میڈیا کے حوالے سے, کہ ہم کچھ کھا بھی رہے ہوتے ہیں تو ہم وہ فیس بک پر اپلوڈ کرنا اپنا جو ہے وہ اولین فرض سمجھتے ہیں, کہ کہیں آپ کھانا کھانے جا رہے ہیں, نہیں پہلے پکچرز لی جائیں. تو ٹھیک ہے, آپ پکچرز لیجئے, اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجئے, مگر ہر چیز سوشل میڈیا پر جو ہے وہ اپلوڈ کرنے کی یا شیئر کرنے کی نہیں ہو سکتی. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں کہ جو اس وقت جو ہے انہیں شدید بھوک لگی ہوئی ہو اور آپ نے کوئی پکچر اپلوڈ کی ہو, تو شاید انہیں بہت زیادہ احساس پیدا ہو سکتا ہے. تو کائنڈلی ان چیزوں کو تھوڑا سا اوائڈ کیجئے, شیئر کیجئے مگر اعتدال کے ساتھ. لائرز آن لائن فریڈم نیوز پر آپ نے آج کا پروگرام دیکھا. اگلے پروگرام تک کے لیے عروج ناز کو دیجیے اجازت. وکیل صاحب کا بے حد شکریہ آپ کی آمد کا. ہم پھر سے آپ کو زحمت دیں گے اپنے پروگرام میں. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اللہ حافظ. تھینک یو.